أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين. سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. الرحمن الرحیم. بڑا مہربان نہایت رحم والا. مالک یوم الدین. انصاف کے دن کا حاکم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. ہم کو سیدھے رستے چلا ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللہ وہ معبود برحق ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. زندہ ہے سب کو تھامنے والا. اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند. جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے. کون ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر اس سے کسی کی سفارش کر سکے. جو کچھ لوگوں کے روبرو ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے اسے سب معلوم ہے. اور لوگ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے. ہاں جس قدر وہ چاہتا ہے اسی قدر معلوم کرا دیتا ہے. اس کی بادشاہی اور علم آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے. اور اسے ان کی حفاظت کچھ بھی دشوار نہیں. وہ بڑا عالی رتبہ ہے جلیل القدر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کتاب پر جو ان کے پروردگار کی طرف سے ان پر نازل ہوئی ایمان رکھتے ہیں اور مومن بھی سب اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے پیغمبروں پر ایمان رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اس کے پیغمبروں سے کسی میں کچھ فرق نہیں کرتے اور وہ اللہ سے عرض کرتے ہیں کہ ہم نے تیرا حکم سنا اور قبول کیا. اے پروردگار ہم تیری بخشش مانگتے ہیں اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته
كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللہ کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ کا ذمہ دار نہیں بناتا. اچھے کام کرے گا تو اس کو ان کا فائدہ ملے گا, برے کرے گا تو اسے ان کا نقصان پہنچے گا. اے پروردگار, اگر ہم سے بھول یا چوک ہو گئی ہو تو ہم سے مواخذہ نہ کیجیو. اے پروردگار, ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈالیو جیسا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا. اے پروردگار, جتنا بوجھ اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں اتنا بوجھ ہم پر نہ رکھیو. اور اے پروردگار, ہمارے گناہوں سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما, تو ہی ہمارا مددگار ہے سو ہم کو کافروں پر غالب کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایہا الکافرون. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہہ دو کہ اے کافرو. لا اعبد ما تعبدون. جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کو میں نہیں پوجتا. ولا انتم عابدون ما اعبد. اور جس معبود کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے. ولا انا عابد ما عبدتم. اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کے تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں. ولا انتم عابدون ما اعبد. اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. تمہارے لیے تمہارا رستہ, میرے لیے میرا رستہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد. کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے, وہ ایک ہے. اللہ الصمد. اللہ بے نیاز ہے. لم يلد ولم يولد. وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا. ولم يكن له كفوا احد. اور کوئی اس کا ہمسر نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق. کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں. من شر ما خلق. ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی. ومن شر غاسق اذا وقب. اور اندھیری رات کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے. ومن شر النفاثات في العقد. اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. کہو کہ میں انسانوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں. مَلِكِ النَّاسِ. یعنی لوگوں کے بادشاہ کی. الہی الناس. لوگوں کے معبود کی. من شر الوسواس الخناس. اس بڑے وسوسہ ڈالنے والے کی برائی سے جو اللہ کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس. جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. من الجنت والناس. خواہ وہ جنات میں سے ہو یا